محمد عمران، ضلع جنگ توبہ روڈ ٹوکری روڈ والے سے. سر میں نے تہجد کی نماز شروع کرنی ہے، میں نے یہ پوچھنا ہے کہ اس کی رکعتیں کتنی ہیں اور اس کا ٹائم ٹیبل کیا ہے؟ نماز روزانہ 5 وقت فرض ہے، اور رکعتوں کا جہاں تک تعلق ہے تو فجر کی 4، 2 سنت 2 فرض، ظہر کی 12، 4 سنت 4 فرض، 2 سنت 2 نفل، عصر کی 8، 4 سنت 4 فرض، مغرب کی یوں تو 7 مانی جاتی ہے، ویسے 9 اگر کر لیں تو بھی اچھا ہے، تو 3 فرض 2 سنت 2 نفل یہ ہے. اب 2 اور بڑھا دیں گے تو یہ عوابین ہو جائیں گی، تو یوں یہ مغرب کے بعد 4 کے بدلے 6 رکعتیں پڑھیں تو یہ مطلب یہ عوابین کا بہت بڑا ثواب ہے. اچھا، عشاء کی نماز میں 17 رکعتیں، 4 سنت 4 فرض، 2 سنت 2 نفل، 3 وتر اور 2 نفل. اور جمعے میں پھر تھوڑا فرق ہے، جمعے میں 4 سنت اور 2 فرض. یہ جمعے کے، مگر یہ 2 فرض اس طرح ہیں کہ اس کے لیے وہ جمعے کی نماز بغیر جماعت کے نہیں ہو سکتی، اکیلے نہیں پڑھ سکتے، اور جماعت کون کروا، اس کے اپنے شرائط ہیں. دوبارہ لے کے جب امام کے ساتھ خطیب کے ساتھ جمعہ پڑھیں گے تو 2 فرض، 4 سنت 2 فرض، اس کے بعد 4 سنت، پھر 2 سنت اور 2 نفل. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اور عید کی 2 رکعت واجب، بقرعید، میٹھی عید، اس میں بھی جماعت بھی شرط ہے، اور وہی جس جو اس کا اہل ہے شرائط کے ساتھ جو، تو وہ پڑھائے گا، بغیر جماعت کے یہ بھی نہیں ہو سکتی. اور عورتوں پر نہ جمعہ واجب ہے نہ عید کی نماز، عورتیں عید کی نماز تو پڑھیں گی نہیں، جمعہ البتہ یہ ظہر پڑھیں گی جو اپنا حسب معمول روٹین وائز. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ماشاءاللہ آپ نے نماز شروع کی ہے، مبارک ہو آپ کو. اس میں میرا انقص مشورہ ہے کہ دعوت اسلامی کی طرف سے فیضان نماز کورس کروایا جاتا ہے، صرف 7 دن کا، مختلف مقامات پر اس کی ترکیبیں ہوتی رہتی ہیں، اور آن لائن بھی آپ کر سکتے ہیں. تو آپ کسی اپنے اسلامی بھائی سے مشورہ کر کے یا دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر جا کر ان سے مطلب ترکیب بنا کر آن لائن کورسز، یہ 7 دن کا کورس کریں تو انشاءاللہ آپ کو اور بھی نماز کے لیے اچھی اچھی معلومات ملیں گی انشاءاللہ. نماز کے احکام، یہ کتاب ہے جس میں 12 رسالے ہیں، اس میں وضو کا رسالہ ہے، وضو کا طریقہ، غسل کے طریقے کا رسالہ ہے، نماز کے طریقے کا رسالہ ہے، قضا نمازوں کے طریقے کا، تو جمعہ کی نماز کا، تو عید کی نماز کا، اس طرح مطلب یہ کہ بہت اچھے اچھے یہ رسالے، 12 رسالے ہیں. تو یہ مطلب یعنی کہ آپ ضرور اس کو حاصل کریں. نماز جنازہ کا طریقہ بھی اس میں دیا ہوا ہے، تو یہ پڑھیں گے، یہ تو سب کو پڑھنا چاہیے، یہ بھی ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر گھر میں ہونا چاہیے. اسلامی بہنوں کی بھی الگ ہے، اسلامی بہنوں کی نماز اس کا نام ہے، وہ بھی گھر میں ہونی چاہیے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.